Assalamualaikum viewers, this is your host Sahar Khan and you're watching Business News Daily. आज हम बात करेंगे स्टॉक मार्केट, फॉरेक्स एंड कमोडिटीज़ पे, जबकि अपने चौथे सेगमेंट शॉर्ट में हम स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के हवाले से ब्रीफली डिस्कस करेंगे. डिस्कशन के लिए हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे एनालिस्ट एहसान इकबाल. वेलकम सर. थैंक यू. प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं अपने पहले सेगमेंट स्टॉक मार्केट से. स्टॉक मार्केट में KSE 100 इंडेक्स की अगर हम बात करें तो आज मार्केट जो है वो स्टार्ट में ही 640 पॉइंट्स नेगेटिव चली गई थी, जबकि हमने अपने लास्ट प्रोग्राम में बोला था कि हमें पॉजिटिविटी थोड़ी नज़र आएगी, लेकिन वो आई नहीं. ऐसा क्यों हुआ वो तो मैं आपसे पूछूंगी, लेकिन आज जो मार्केट क्लोज हुई है मार्केट 550 पॉइंट नेगेटिव हुई है. तो वॉल्यूम कितना रहा और कौन से स्टॉक्स ट्रेड होते रहे? फर्स्ट ऑफ ऑल करेक्शन, हमने ये नहीं कहा था कि होगी, हमने कहा था हो सकती है. इसमें बड़ा फ़र्क है, क्योंकि मार्केट के अंदर फंडामेंटल्स हैं, इन्फ्लुएंसर्स हैं, मार्केट प्लेयर्स हैं, मार्केट के सेंटिमेंट्स हैं, तो आपको बहुत से फैक्टर्स का सामना करना पड़ता है. पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी का फैक्टर भी हो सकता है. देखें ना, PDM के जो जलसे हैं वो जारी हैं और उसकी वजह से इम्पैक्ट आ रहा है. और गौर करें तो पिछले 3 दिन जो मुल्क के अंदर ख़ास तौर पे जो बड़े शहर हैं, अर्बन एरियाज़ हैं, वहाँ पे जो इकोनॉमिक एक्टिविटी है वो थोड़ी सी लो रही है, क्योंकि एक तो जलसे जुलूस रहे हैं और कुछ फ्यूनरल की वजह से जो है मार्केट जो एक्टिविटी थोड़ी डंप रही है. लेकिन अगर हम कोर इश्यूज़ पे बात करें तो हम ये देख रहे हैं कि ये तैयारी हो रही है एक बड़े अर्निंग सीज़न की, जहाँ पर जो स्टॉक्स उस वक्त ख़रीदे जाएंगे वो इस वक्त बिक रहे हैं. आप ये गौर कीजिए कि इस वक्त जो बिक रहे हैं इस वक्त प्रॉफिट टेकिंग ज़बरदस्त तरीके के साथ देखी जा रही है. यही प्रॉफिट टेकिंग आपको तकरीबन आज से 15 से 20 दिन के बाद एक्सटेंसिव नज़र और आएगी. वहाँ पर आपको ज़्यादातर बाइंग नज़र आएगी, फिर मार्केट आपको ऊपर जाती हुई नज़र आ सकती है. अभी करंटली जो है वो हमें सेल ऑफ ट्रेंड नज़र आ रहा है. एब्सोल्युटली, क्योंकि कमर्शियल बैंक्स जो फाइनेंशियल सेक्टर है, आप गौर करें आज सबसे बड़े जो मार्केट प्लेयर रहे हैं वो कमर्शियल बैंक्स रहे हैं. आपको मार्केट लीडर के तौर पर फूड का सेगमेंट ज़रूर नज़र आ रहा है, मगर कमर्शियल बैंक्स ने सबसे ज़्यादा पॉइंट्स ऐड किए हैं और उन्हीं की ट्रेडिंग ज़्यादा हुई है. आप गौर करें, बहुत सारे जो स्टॉक्स और ट्रेड हुए, हमें एक कंपनी की बात नहीं कर रहे, हम सेक्टर की बात करें, कमर्शियल बैंक्स का जो सेक्टर है. तो ये अर्निंग सीजन भी फाइनेंशियल सेक्टर का ही आने वाला है. आप ये गौर करें, कमर्शियल बैंक्स अगर बेच रहे हैं तो ख़रीदने वाले कौन है? फाइनेंशियल सेक्टर से. तो यहाँ पर ये एक्टिविटी इन्हीं के दरमियान चल रही है. बाकी तो यूजुअल स्टॉक्स हैं जो कि नॉर्मल जो मार्केट प्लेयर्स हैं, वो जो शॉर्ट टर्म बाइंग एंड सेलिंग है, वो आपको मार्केट लीडर तो आपके नज़र आ रहे हैं. लेकिन अगर हम गौर करें ना, ये वाले जो स्टॉक्स बिक रहे हैं ये शॉर्ट टर्म नहीं है, ये 15-20 दिन रखे जाएंगे. उसके बाद जब बैंक्स कहेंगे कि हम अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स जो है उनको क्लोज कर रहे हैं, आप देखिएगा धड़ाधड़ आपको बाइंग नजर आएगी. तो ये बड़ा एक ज़बरदस्त फेज है. हम ये कह रहे थे कि ये हफ्ता बड़ा इंपॉर्टेंट है, लेकिन मेरा अपना पर्सनल व्यू है कि जो अगला हफ्ता है वो ज़्यादा इंटरेस्टिंग है. अगर वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम भी कुछ खास कम नहीं था, 170 का था. तो फिर भी जो है मार्केट हमें नेगेटिव नजर आई. देखें, फाइनल क्लोजिंग के बाद जो वॉल्यूम के नंबर्स हमारे सामने हैं, दे आर 197. ठीक है, मुनासिब है, क्योंकि इस वक्त आप देखें प्रॉफिट टेकिंग होती है, थोड़ी सी सब बेच रहे होते हैं. तो आपको कुछ लोग बेचते हुए नजर आ रहे हैं, कुछ लोग खरीदते हुए नजर आ रहे हैं. देखिए मार्केट जो है ना, इस वक्त अगर हम पाकिस्तान के वैसे ओवरऑल इकोनॉमी के इम्पैक्ट की बात करें, कोई फैक्टर ऐसा नहीं है जो इसको नेगेटिवली इन्फ्लुएंस करे, मगर आपको फिर भी मार्केट डाउन जा रही है. इसका मतलब यह है मार्केट का और जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज मुल्क के अंदर जो खुशहाली नजर आ रही है उसका एक थोड़ा सा जो लिंक है वो कट ऑफ होता हुआ नजर आ रहा है. हमने ये भी डिस्कस किया था गुज़श्ता हफ्ते के अपने जुमेरात के प्रोग्राम में कि इंटरनेशनल मार्केट जिस तरीके से अपवर्ड मूवमेंट शो कर रही हैं, हमारे मुल्क में जो स्टॉक मार्केट्स हैं वो नेगेटिविटी क्या कहते हैं उनकी डाउनवर्ड रैली जारी थी. तो आपको आज भी कट नजर आ रहा है. आज आपको सारा का सारा एशिया पॉजिटिव नजर आया है और आज आपको KSE 100 इंडेक्स जो है वो नेगेटिव नजर आ रहा है. इंटरनेशनल मार्केट में अगर हम एशिया की बात करें तो एशिया भी पॉजिटिव नजर आ रही है, मिडल ईस्ट भी हमें पॉजिटिव नजर आ रही है. क्या दोनों में कोई कोरिलेशन है जिसकी वजह से पॉजिटिविटी लिंक कर रही है एक दूसरे के साथ? बहुत ज़्यादा कभी कभी इम्पैक्ट आता है, क्योंकि वो एक फ्लो होता है ना गुड न्यूज़ का, लेकिन इसमें कोई ऐसा कोरिलेशन नज़र नहीं आ रहा. अगर हम गौर करें ना, अभी तक ऐसी कोई स्टडी हुई भी नहीं. लेकिन दिस इज़ अ रियली इंटरेस्टिंग क्वेश्चन. हम एक काम ये कर सकते हैं कि हम इस हफ्ते जो है ना इस कोरिलेशन को फाइंड करने के लिए हम मॉनिटर करेंगे कि अगर एशिया के मार्केट पॉजिटिव होती है, क्या मिडल ईस्ट पॉजिटिव होती है. मैं हमारा तो अभी तक हमने जितने प्रोग्राम्स किए हैं अभी तक तो हमें एज सच कोई पॉजिटिव कोरिलेशन या स्ट्रॉन्ग कोरिलेशन नज़र नहीं आ रहा. लेकिन एक फ्लो जब चलता है ना तो एक वेव चलती है. जिस तरह मिसाल के तौर पे जो वेव स्टार्ट होती है वो US से स्टार्ट होती है कभी कभार, और कभी कभार एशिया से स्टार्ट होती है. मेरा अपना पर्सनल व्यू कि आज जो वेव है ना वो असल में स्टार्ट हुई है एशिया से, क्योंकि पॉजिटिव न्यूज़ जो आ रही हैं ख़ासतौर पर वैक्सीन की दरियाफ्त जो ब्रिटेन में हुई है तो उसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट आएगा. जबकि यूरोप की मार्केट्स की अगर हम बात करें तो यूरोप आज स्ट्रांगली पॉजिटिव देखा जा रहा है.
تو یہ بھی کیا ویکسین کی جو دریافت ہے اس کی وجہ سے پازیٹیوٹی ہے یا کوئی اور فیکٹر بھی ہے؟ ایبسلیوٹلی دیکھیں آکسفورڈ کی جو ویکسین ہے نا اس وقت پوری دنیا میں سب سے زیادہ ڈیمانڈ اس کی ہے. ہم نے اپنے گزشتہ پروگرامس جو گزشتہ مہینے کے جو پروگرامس تھے اس میں ڈسکس کیا تھا کہ آسٹریلیا اور ایشیا کے کچھ ممالک جو ہیں وہ آکسفورڈ کی جو ویکسین ہے اس کی ڈیمانڈ ابھی سے کریں اور ہو سکتا ہے ان کو پری آرڈر بھی کر دیا ہو. اچھا یہاں پر بات یہ ہے کہ اس کی ایفیکیسی کتنی ہے. 90% اس کی ایفیکیسی. میرا اپنا پرسنل بھی یہاں پر تھوڑا سا سیف پلے کر رہے ہیں کیونکہ جو 95% کے کلیمز آئے ہیں وہ بہت زیادہ ٹال کلیمز ہیں. لیٹس ہوپ فار دی بیسٹ, لیکن اس کا ایک پازیٹیو امپیکٹ جو ہے نا وہ ہمیں نظر آ رہا ہے. اگر آپ غور کریں آج آئی ایم ایف کی جو اگر ہم بات کریں نا آئی ایم ایف کی طرف ایک تھوڑی سی نیگیٹو نیوز آئی ہے, وہ یہ ہے کہ اکنامک ریکوری کے لیے جو ملکوں کو قرضے دیے جا رہے ہیں اس کا استعمال صحیح طریقے سے ہو نہیں رہا. مثال کے طور پہ انہوں نے کہا جب فرسٹ ویو آئی تھی تو جتنا فسکل پالیسی کی وجہ سے آپ کو شفٹ نظر آیا تھا جس سے مارکیٹس کے اندر لیکوڈیٹی نظر آئی تھی وہ اب آپ کو کم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. ہم نے گزشتہ ہفتے کے پروگرام میں ڈسکس کیا تھا کہ یو ایس کا جو پیکج ہے اس کی جو کٹ آف ڈیٹ ہے وہ 31 دسمبر ہے. اس کے بعد کیا ہوگا؟ 20 دن تک ٹرمپ صاحب تو رہیں گے, لیکن اس کے بعد جب جو بائیڈن آئیں گے اس سے پہلے کیا ہوگا؟ 20 دن تو ایک آپ کو ایک خلا نظر آ رہی ہے, آپ کو ٹرانزیشن پیریڈ نظر نہیں آ رہا, ٹرانزیشن نظر بھی نہیں آ رہی ہے ایز سچ, کیونکہ ابھی تک جو نیوز یو ایس الیکشنز کی آ رہی ہیں دے آر ناٹ گڈ, اور وہاں پر آپ کو ایک فائٹ, ایک اسٹف فائٹ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. ایک اسٹیٹ کے اندر جو مارجن تھا وکٹری کا وہ تقریباً 0.5% تھا, لیکن ریکاؤنٹ کے بعد وہ 0.2% رہ گیا. اس کا مطلب ہے کہ کوئی نہ کوئی پرابلم ہے. اسی وجہ سے جو یو ایس کی مارکیٹس ہیں وہ نیگیٹو کلوز کر رہی تھی. ایبسلیوٹلی. لیکن یہاں پہ یو ایس کے ہم غور اس لیے کریں گے کیونکہ وہاں پہ جو ٹیکس اسٹاکس ہیں نا وہ بہتر پرفارم کر رہے ہیں. ہم نے وہی ڈسکس کیا تھا اور آج وہی فیکٹر ہمیں نظر آ سکتا ہے کیونکہ آج جو یو ایس کی جو فیوچر مارکیٹس ہیں بڑی کاشیسلی ٹریڈ ہوئی ہیں یورپ کے اندر اور ایشیا کے اندر بھی. لیکن میرا اپنا پرسنل ویو ہے کہ پازیٹیو آ سکتے ہیں کیونکہ ویکسین کی نیوز آئی ہے اس وجہ سے. تو یو ایس کا آج سٹارٹ کیا پازیٹیو ہو سکتا ہے؟ ایبسلیوٹلی. اسی کے ساتھ ویورز بڑھتے ہیں اپنے دوسرے سیگمنٹ فوریکس کی طرف. پاک روپیز ورسز یو ایس ڈالر کی بات کریں تو ڈالر جو ہے وہ پاک روپیز کے اگینسٹ اسٹرانگ ہوتا ہوا ہمیں نظر آ رہا ہے. پیرٹی ان دونوں کی امپروو کر گئی ہے ڈالر کی خاص طور پہ, اور آج پاک روپیہ کی بات کریں تو وہ 32 پیسہ پھر ڈیپریشیٹ ہوا ہے. تو فردر جو ہے وہ امپروومنٹ ہمیں دیکھنے کو ملے گی ڈالر میں. میرا اپنا پرسنل ویو ہے کہ جو اس وقت سچویشن چل رہی ہے گلوبلی, ڈالر جو ہے آج تو اس کو وہ پوری دنیا میں ہر جگہ اس کی پٹائی ہوئی ہے. میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ آج جو ہمارا جو انٹر بینک کا آفرنگ ریٹ ہے اس کے اندر چینج آ سکتا ہے, یعنی کہ جو انٹر بینک کی جو وہ جو ایک کلوزنگ ہوتی ہے. لیکن ہم نے دیکھا کہ آج ہمیں 32 پیسے کی ڈیپریسیشن بھی نظر آئی اور اس کے ساتھ ساتھ 161 کا جو لیول ہے اس کو کراس کر دیا. یعنی کہ ہم نے 2 یا 3 مہینے کی ایک خاص قسم کی ہم نے ڈسکشن کی تھی جس میں ہم نے کہا تھا کہ 155 کی طرف جائیں گے. کچھ اینالسٹ بہت زیادہ ٹال کلیمز کر رہے تھے کہ 150 کی طرف جائیں گے. ہم نے کہا تھا 155 تک بھی آ جائے تو بڑی بات ہے, لیکن ہم نے سچویشن تو اپوزٹ ہو گیا. ایبسلیوٹلی اپوزٹ اس لیے ہو گئی ہے کیونکہ فنڈامنٹلز بدلتے جا رہے ہیں. آپ یہ غور کریں آج ہم جو اپنے چوتھے سیگمنٹ کے اندر مانیٹری پالیسی کمیٹی کی جو میٹنگ ہوئی ہے ہم اس کو جب ڈسکس کریں گے اس میں بہت امپورٹنٹ بات کی گئی ہے کہ اسٹیٹ بینک کی ایفرٹس کی وجہ سے تقریباً 3.5% جو روپیہ ہے وہ اپریشیٹ کیا. لیکن اب یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہ 3.5 میں سے میرا خیال ہے کہ 2% تو ڈیپریشیٹ بھی ہو گیا. 2% ہو چکا ہے, 2% سے زیادہ ڈیپریشیٹ ہو چکا ہے. تو یہاں پر دیکھنا یہ ہے کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے, ایسا اتنی جلدی کیوں ہو رہا ہے. اس کی وجہ یہی ہے کہ آپ کو ریزرو ایکیومولیٹ کرتا ہوا نظر آ رہا تھا اسٹیٹ بینک. یہ صرف اسٹیٹ بینک نہیں کر رہا, پوری دنیا کر رہی تھی, لیکن اس کی وجہ سے میرا اپنا پرسنل ویو کہ یہ پیرٹی امپروو کر رہی ہے. یورو ورسز یو ایس ڈالر کی بات کریں تو آج یورو جو ہے جیسا کہ ہم اپنے پریویس پروگرام میں بھی بتا چکے ہیں کہ بلش ٹرینڈ اینالسٹ ایکسپیکٹ کر رہے تھے, آج 1.1900 پہ ہمیں جو ہے وہ ٹریڈ ہوتا ہوا نظر آیا. تو بلش ریلی اس کی سٹارٹ ہو چکی ہوئی ہے, کتنی بلش رہ سکتی؟ میرا اپنا پرسنل ویو ہے کہ یہ ٹیمپرری ہو سکتی ہے کیونکہ ابھی ان کی جو یورپین سینٹرل بینک کی جو میٹنگ ہے وہ ہونی ہے, یو ایف اسٹیمولس کے حوالے سے بات ہونی ہے. ہاں دیکھتے پہلے کون آتا, ہم نے کہا اٹس اے گریٹ میچ. یہاں پر ایبسلیوٹلی اس وقت جو میچ ہے وہ یورپ بھی ون کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. اچھا, گریٹ برٹن پاؤنڈ اور یو ایس ڈالر کی پیرٹی کیسی رہی؟ دیکھیں اسٹرلنگ جو ہے آج اسٹرانگ ہوا کیونکہ ویکسین کی جو دریافت ہے اس نے اس کو پازیٹیولی انفلوئنس کیا اور ایک بریکزٹ کی ایک آپٹیمسٹک سچویشن چل رہی ہے, تو اس وجہ سے بھی آج ہمیں اسٹرلنگ یو ایس ڈالر کے اگینسٹ پازیٹیو نظر آ رہا ہے. 1.336 پر ہمیں ٹریڈ ایبسلیوٹلی, اور میرا خیال ہے بہت زیادہ لیول ہو گیا ہے اور اس کو میرا خیال ہے کہ شاید اس کے بارے میں سوچا جائے گا. اسی کے ساتھ ویورز بڑھتے ہیں اپنے تیسرے سیگمنٹ کموڈیٹیز کی طرف.
آئل کی بات کریں تو WTI اور برینٹ جو ہے وہ 43 اور 45 کے لیول پر رسپیکٹیولی ہمیں نظر آ رہا ہے. تو کتنا یہ کیا 50 کے لیول پر ہمیں جاتا ہوا نظر آ سکتا ہے؟ سب سے پہلے تو آپ کو مبارک ہو, آپ تقریباً 2 یا 3 ہفتوں سے سوال کر رہے تھے کہ 45 کے لیول کو کب کراس کرے گا. تو آج تو آپ کو مٹھائی کھلانی چاہیے کیونکہ 40 لیول کو کراس کر گیا. آپ نے کہیں ٹریڈنگ تو نہیں کی ہوئی. اچھا یہ تو چلے ایک تھوڑا سا مزاحیہ ہو گیا, لیکن اصل چیز یہ ہے کہ جو ویکسین کی جو نیوز ہے اس کی وجہ سے پازیٹیولی ایک امپیکٹ نظر آیا. آپ غور کریں نا, سب سے زیادہ بڑا کنزیومر کون ہے آئل کا؟ ایشیا. ایشیا کے اندر ہمیں جو آج ایکوٹی ساری کی ساری پازیٹیو نظر آئی ہیں. اچھا اگر ہم PMI کی بات کریں ایشیا کی, وہ تو امپروو کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. خاص طور پہ سب سے بڑی جو اکانومی ہے وہ تو چائنا کی ہے, وہ ہمیں امپروو کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اوور آل جو ایمرجنگ مارکیٹس میں بڑا اچھا پرفارم کیا. تو اس وجہ سے جو ایک ڈیمانڈ ہے نا, جب ویکسین مارکیٹ کے اندر آئے گی اور جب لاک ڈاؤنس ختم ہو جائیں گے, اگر ہم اس کو میڈیم ٹرم کے اندر دیکھیں تو آپ کو جو ہے نا آئل کی ڈیمانڈ امپروو ہوتی ہوئی نظر آئے گی نا, کیونکہ سڈن ویکسین انکریز ہو جائے گا نا ڈیمانڈ میں. تو نہیں سڈن نہیں, ہم میڈیم ٹرم کی بات کر رہے ہیں, وہ زیادہ بہتر رہے گا. میڈیم ٹرم میں جب آپ کو ڈیمانڈ امپروو نظر آئے گی تو آپ کو تیل کی جو کنزمپشن ہے وہ نظر آئے گی, ایسا ہی ہے. تو آپ کو انڈسٹریز چلتی ہوئی نظر آئیں گی اور آپ کو آئل کنزیوم ہوتا ہوا نظر آئے گا. تو اس وجہ سے آج جو ہے نا آئل کی پرائسز کے اندر امپروومنٹ نظر آئی. اور ہم نے اپنے گزشتہ پروگرام میں بات بھی کی تھی پچھلے ہفتے کی کہ آپ کو جو آئل کے سٹاکس ہیں اس میں آپ کو ٹریڈنگ نظر آ رہی ہے, اور بہت بڑا سیگمنٹ جو ہے وہ یعنی کہ وہ دوسری کموڈٹی سے نکل کے ایکوٹیز میں بھی آیا اور انہوں نے آئل کے سٹاکس میں بھی انویسٹ کیا. تو اس کا مطلب ہے یہ پازیٹیو جو انفلکس ہوا ہے انویسٹمنٹ کا, اس کا بھی امپیکٹ نظر آ رہا ہے. گولڈ اور سلور کی بات کریں تو گولڈ کے آج لیول جو ہیں وہ 1866 کے لیول پر ہے, تھوڑا سا ڈاؤن نظر آیا ہے. تو ڈالر آج اسٹرانگ تو نہیں ہوا, لیکن پھر میرا اپنا پرسنل ویو ہے اور جو ڈفرینٹ رپورٹس ہم نے ویکینڈ پہ دیکھی ہیں, شاید گولڈ اپنی پوزیشن کو لوز کر رہا ہے. ہم یہ کہہ رہے تھے کہ اٹس اے ونڈرفل سیناریو, اٹس اے پرفیکٹ اینڈ آئیڈیل سچویشن فار گولڈ. انسرٹنٹی تھی نا, لیکن انسرٹنٹی جو ہے اب آپ غور کریں, انویسٹر جو ہیں اپنے لمیٹیشنس کو بھی جانتے ہیں, اپنی چوائسیز کو بھی جانتے ہیں. یعنی کلیور ہو گیا انویسٹر. ایبسولوٹلی دے آر, سرٹنلی دے آر. اچھا اس میں گولڈ جو ہے نا, اس کا جو اس وقت جو لیول ہے, اب ہمیں نئے نارمل کی ضرورت ہے. 1900 نیا نارمل نہیں ہے. یہاں پر ہمیں 1860 1870 کے لیولز نظر آ رہے ہیں, لیکن ابھی ہمیں اس کو مانیٹر کرنا پڑے گا. میرا اپنا پرسنل ویو ہے کہ اگلے 2 سے 3 دن جو ہم پروگرام کریں گے, آپ اسے مانیٹر کیجیے گا گولڈ کے کیا لیولز آ رہے ہیں, پھر ہم اگلے ہفتے اس کا دیکھیں گے کہ نیا نارمل کیا ہو سکتا ہے. 1900 سرٹنلی ابھی نظر نہیں آ رہا, لیکن مارکیٹ کے اندر اگر ایسی اور نیوز آ جاتی ہے جس کی وجہ سے انسرٹنٹی میں اضافہ ہوتا ہے, مثال کے طور پہ جیسے ہم نے US الیکشنز کی بات کی ہے, ایک اور رفٹ آتی ہے, تو آپ کو شاید گولڈ کی ڈیمانڈ میں دوبارہ اضافہ نظر آ جائے, لیکن بہت ہی انسرٹن سچویشن ہے آج. اسی کے ساتھ ویئرز بڑھتے ہیں اپنے چوتھے سیگمنٹ سواٹ کی طرف. اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے مانیٹری پالیسی کمیٹی میں پالیسی ریٹس میں کیا چینجز کیے ہیں؟ کوئی چینج نہیں آیا, اور یہ ہائیلی اینٹیسپیٹڈ تھا. 7% پر ہی رکھا گیا ہے, اور اگلے 2 مہینے تک یہ 7% رہے گا. کچھ اینالسٹ تھے جن میں میرا اپنا پرسنل ویو ہے, میں بھی شامل تھا, اگر ہم غور کریں تو ایکسپیکٹیشن تھی کہ شاید تھوڑا بڑھا دیا جائے. اس کی وجہ کیونکہ جس طریقے کے ساتھ ہمارے بزنسز نے انفلوئنس کیا نا, مثال کے طور پہ مہنگائی کا شور مچانا شروع کر دیا تھا. یہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے لیے سب سے بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ تھا کہ اپنے پالیسی ریٹ کو امپروو کر لے. لیکن اس نے کیوں نہیں کیا چینج؟ پھر اس لیے چینج نہیں کیا کیونکہ پاکستان کی اکانومی کے اندر بہت ہی زبردست امپروومنٹ نظر آ رہی ہے, اور وہ اس امپروومنٹ کو کنٹینیو کرنا چاہتے ہیں. ایک بہت بڑے فیکٹر کی وجہ سے, جس کی وجہ سے آپ کو میڈیا میں آپ کو شور نظر آ رہا ہے, آپ کو عوام میں غم و غصہ نظر آ رہا ہے, آپ کو پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ اس کو ڈسکس کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے, صرف ایک پوائنٹ کو کہ مہنگائی ہوئی ہے نا. اگر ہم غور کریں جو ریئل سیکٹر ہے ہمارا, اس کے اندر زبردست امپروومنٹ دیکھی گئی. مثال کے طور پہ آپ کا FMCG امپروو کر گیا, لوگوں نے خریداری کرنا سٹارٹ کر دی, کنزمپشن میں اضافہ ہوا. آپ کی پیٹرولیم اور آئل اینڈ لیکوڈس کی جو پروڈکٹس ہیں اس کی کنزمپشن میں اضافہ ہو گیا. آپ کو لوگ جو ہیں وہ ٹریول کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, آپ کو سپلائی چین بہترین نظر آ رہی ہے, آپ کو آئل کی کنزمپشن میں اضافہ نظر آ رہا ہے. آپ کا سیمنٹ جو سیلز ہیں اس میں اضافہ ہو گیا, آٹو سیلز میں اضافہ ہو گیا, فرٹیلائزر جو ہیں وہ زیادہ بکے. آپ کو پتہ ہے کہ 15 جو انڈسٹریل سیکٹرز ہیں امپورٹنٹ, ان میں سے 9 انڈسٹریل سیکٹر جو ہیں انہوں نے ری باؤنڈ شو کیا ہے.
ज़बरदस्त उन्होंने सेल्स अपनी शो की हैं। तो इनके अलावा क्या केमिकल सेक्टर और रबर सेक्टर जो है उसने भी इम्प्रूव किया? एब्सोल्युटली, जो 9 इंडस्ट्रियल सेक्टर जिन्होंने इंप्रूव किया है उनके अंदर केमिकल भी शामिल है, रबर भी शामिल है, एफएमसीजी भी शामिल है, आपको फर्टिलाइजर नज़र आ रहा है, आपको सीमेंट नज़र आ रहा है, आपको ट्रैक्टर्स की जो सेल हैं वो भी Q1 21 में जो है ना ज़बरदस्त 11% से ज़्यादा इंप्रूव करती हुई नज़र आ रही हैं ईयर इन ईयर बेसिस पे। और अगर हम बात करें ना, बहुत से ऐसे हमारे इंडस्ट्रियल सेक्टर्स हैं जिन्होंने ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तकरीबन स्लो इंप्रूवमेंट की है, मगर मंथली बेसिस पे अगर हम कंपेयर करें तो रिबाउंड नजर आ रहा है आपको। तो अच्छा, उसके अलावा स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने रियल सेक्टर के अंदर ज़बरदस्त लिक्विडिटी जो है वो इंजेक्ट की। आपको नज़र आया कि उन्होंने डिफरेंट जो कॉरपोरेशंस हैं डिफरेंट पैकेजेस दिए उनको, ताकि वो फाइनेंस कर सकें अपने आप को, और इस पैंडेमिक के दौरान अपनी जो बहुत सी एम्प्लॉयमेंट है उनको ले ऑफ ना करें। तो इसकी वजह से आपको लिक्विडिटी नजर आ रही है। मेरा अपना पर्सनल व्यू है, मार्केट के अंदर कंजम्पशन बढ़ गई है, इस वजह से जो रियल सेक्टर उसने बेहतरीन परफॉर्म किया, और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने यही वजूहात हैं जिसकी वजह से पॉलिसी रेट में इंप्रूवमेंट नहीं की। तो एक्सटर्नल जो सेक्टर्स हैं उनकी क्या फाइंडिंग्स रही? ज़बरदस्त है। आपका करंट अकाउंट जो है वो डेफिसिट और सरप्लस में कन्वर्ट होता हुआ नजर आ रहा है। पिछले 4 महीनों के दौरान सरप्लस आया है, ऐसे ही? यानी कि हमने तकरीबन कोई 1.5 अरब जो है वो सरप्लस गेन किया पिछले 4 महीनों के दौरान। अच्छा, हमें यहाँ पर एक और चीज़ नोटिस करनी है, हमारा जो करंट अकाउंट डेफिसिट टू जीडीपी रेशियो है ना, वो कम होकर तकरीबन 2% हो गई है। पहले बात की जा रही थी 5% या 6%। कितना बड़ा तब्दीली, यानी कि उनकी जो एक्सपेक्टेशन है वो इंप्रूव करती हुई नजर आ रही है। ये एक सिंगल पॉइंट है जिसकी वजह से अगर हम गौर करें ना, पाकिस्तान बहुत बेहतर परफॉर्म करता हुआ नजर आ रहा है पूरी दुनिया में। मैं ये नहीं कहूँगा कि हमारा मुकाबला चाइना से, मैं ये ज़रूर कहूँगा कि हमारी जो डेवलपिंग नेशंस हैं, अगर हम साउथ ईस्ट एशिया की और साउथ एशिया की दूसरी इकॉनमी से अगर अपने आप को कंपेयर करते हैं, पाकिस्तान बहुत अच्छा इकोनॉमिक फ्रंट पे और खासतौर पर एक्सटर्नल सेक्टर पे बहुत अच्छा परफॉर्म करता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन इसके साथ एक और पॉइंट भी है, और वो ये है कि आपका जो ट्रेड डेफिसिट है ना, वो थोड़ा ज़्यादा नज़र आया शुरू में, लेकिन अब वो कम होता हुआ जा रहा है। ये ट्रेड डेफिसिट कम जो हो रहा है ना, ये बहुत ही अच्छी खुशखबरी है। आपको लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग इंडेक्स जो है वो भी इंप्रूव होता हुआ नजर आया रियल सेक्टर के अंदर। आपको जो डोमेस्टिक कंजम्पशन है वो ज़्यादा नजर आ रही है। आप ये गौर करें कि जो इम्पोर्ट है वो आपको बड़ी बैलेंस नजर आ रही है, यानी ओवरऑल इकोनॉमी जो है वो हमें ग्रो करती हुई नजर आ रही एब्सोल्युटली। आपको एक्सपोर्ट्स में इजाफा नजर आ रहा है, आपको रेमिटेंसेस में 26% इजाफा नजर आया है, तो इस वजह से आपको बड़ी जबरदस्त करंट अकाउंट की पोजीशन नजर आ रही है। दिस इज ग्रेट। है। फिस्कल सेक्टर में क्या हमें कोई इंप्रूवमेंट नजर आई है? देखें, यहाँ पर फिस्कल सेक्टर के हवाले से अगर हम गौर करें तो एफबीआर जो है वो हाईलाइट हो रहा है। हालांकि आईएमएफ ने आज के जो अखबारों के अंदर सबसे बड़ी जो बड़ी बड़ी सुर्खियां लगी हुई हैं वो पता क्या है, कि आईएमएफ कह रहा है कि आप अपनी जो टैक्स कलेक्शन उसको इम्प्रूव करें। उन्होंने असल में बात की इंफ्रास्ट्रक्चर की। जब इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूव होता है तो आपकी कलेक्शन ऑटोमेटिकली बढ़ जाती है। ऐसा ही है। हमने गौर किया कि पिछले इस पैंडेमिक के दौरान भी हुकूमत ने कोशिश की कि आपकी जो कलेक्शन बढ़े। वो कैसे? अगर आपकी इकोनॉमी डॉक्यूमेंट हो जाए। बहुत मौका दिया, एमनेस्टी स्कीम भी दी गई उससे पहले, डॉक्यूमेंटेशन में इजाफा हुआ। लेकिन वहीं पर अगर हम गौर करें, वो आई होप मैं आपको वो ऐड दिखाता जो एफबीआर की तरफ से आई है कि तकरीबन 35 लाख जो टैक्स फाइलर्स हैं उनमें से तकरीबन 10 लाख लोगों ने तो टैक्स फाइल ही नहीं किया। तो आपको कलेक्शन कैसे ज्यादा नजर आएगी? तो उनको मोटिवेट नहीं करना, आपने उनको रिमाइंडर्स देने कि आपने अपनी जो टैक्स रिटर्न्स हैं उनको फाइल करना है, भाई जो भी है। अच्छा, आपको एफबीआर में जो कलेक्शन के जो टारगेट्स हैं वो मीट होते हुए नजर आ रहे हैं। दो थोड़े से कम है लेकिन आपको बहुत क्लोज है, क्योंकि पैंडेमिक के दौरान हालात थोड़े से बदले हुए, टैक्स कलेक्शन इतनी आसान है नहीं। तो क्या बिजनेसेस को जो टैक्स जमा करवाते हुए कोई मुश्किल पेश आ रही है? एब्सोल्युटली ऐसा होता है। देखिए ना, एम्प्लॉयमेंट कम होती है, थोड़ी सी ना रिजिडिटी भी आ जाती है, क्योंकि कलेक्शन जो होती है ना, आपको अगर पीछे से कलेक्शन नहीं आती तो फिर आप आगे पे ऑफ नहीं कर सकते। तो इस वजह से आपको टैक्स थोड़ी कलेक्शन नजर आ रही है, क्योंकि एक तो आपका जो स्टाफ है 50% अवेलेबल था मोस्ट ऑफ द टाइम्स, तो आपका 50% कल आएगा, फिर 50% ने आज जो कलेक्शन किया, तो आपको थोड़ा सा सिचुएशन चेंज होती हुई नजर आती है। फिर कलेक्शन में थोड़ा सा फर्क आया, लेकिन जो टारगेट्स मीट किया गया वो इंप्रूव होते हुए नजर आ रहे हैं, वो मीट होते हुए नजर आ रहे हैं। मिसाल के तौर पे इस साल का जो हमारा टैक्स कलेक्शन का जो टारगेट है 4.9 ट्रिलियन रुपीस, जो कि देखें ना तो बहुत बहुत बड़ी अमाउंट है। लेकिन जो इस क्वार्टर का था इट वाज मोर देन ट्रिलियन रुपीस, और मोर देन ट्रिलियन रुपीस अचीव किया गया, विच इज ग्रेट। मेरा ख्याल है फिस्कल साइड पे स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के जो इकदामात हैं बहुत ही जबरदस्त नजर आए। 2 मंथ तक के लिए तो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की कोई मीटिंग होने नहीं जा रही मॉनेटरी पॉलिसी के हवाले से, तो क्या एक्सपेक्ट किया जा रहा है? देखिए, अगले 2 महीने बहुत इंपॉर्टेंट है।
وہی ان اینالسٹ میں بھی شامل ہوں کہ جو پالیسی ریٹ ہے وہ بڑھ سکتا ہے، ہو سکتا ہے نہ بڑھے. اس کی وجہ کیونکہ جو شور و غل نظر آ رہا ہے نا مہنگائی کے حوالے سے، مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے سب سے جو بڑا اور لیتھل ہتھیار ہے وہ یہ کہ آپ اپنا پالیسی ریٹ زیادہ کر دیں. لیکن مارکیٹ میں پھر کنزمپشن کم ہو جاتی ہے. آپ کو جو ہم نے غور کیا کہ ہم نے جو ریئل سیکٹر میں بات کی کہ جس طریقے سے لیکوڈیٹی کو انجیکٹ کیا گیا، اربوں روپے، کئی 100 ارب روپے جو ہیں وہ ٹرف جو ہے اس یعنی کہ جو ٹیمپرری ری فائنانس اسکیم تھی اس حوالے سے دیے گئے. لیکن یہاں پر بات یہ کہ جو مہنگائی کا طوفان آیا خاص طور پہ فوڈ آئٹمس میں، جس نے انفلیشن ریٹ کو تقریباً 9% تک پہنچا دیا. ایکسپیکٹیشن اتنی نہیں تھی، حالانکہ ایکسپیکٹیشن 9% رکھی جا رہی تھی لیکن اس سے کم ہی آئی. لیکن اگر ہم غور کریں نا 3 یا 4 آئٹمز ایسی ہیں خاص طور پہ چینی، آٹا، آپ کو جو ہے نا Basic یہ needs ہیں نا یہ تو. ایبسولوٹلی، لیکن ان کی پرائسز میں آپ کو تقریباً 70% زیادہ اضافہ نظر ہے، جس کی وجہ سے جو انفلیشن وہ 9% تک بھی آئی. ابھی بھی ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ انفلیشن میں کمی آئے گی اور آنی بھی چاہیے. ہم نے اپنے پروگرام گزشتہ ہفتے کے جو پروگرام ہے اس میں ڈسکس کیا کہ جب سبزیاں آئیں گی اور یہ مہینہ جو ہے اس کے بعد سے سٹارٹ ہو جائے گا، آپ کو دسمبر کے اندر آپ کو فراوانی نظر آئے گی تو آپ کو پرائسز کنٹرول ہوتی ہوئی نظر آئیں گی، جس کی وجہ سے انفلیشن کے نمبرز کم ہوں گے. میرا اپنا پرسنل ویو ہے کہ جب یہ جنوری میں دوبارہ اناؤنسمنٹ ہوگی، خدا نہ خواستہ اگر پینڈیمک کی سچویشن ورف نہ ہوئی، کیونکہ ورف ہوتی ہوئی نظر تو آ رہی ہے، تو پالیسی ریٹ یہی رہے گا اور شاید ہی فیو بیسس پوائنٹس کو اضافہ اینٹیسپیٹ کیا جا رہا ہے. اور میرا خیال ہے کہ اگر مہنگائی کنٹرول نہ ہوئی، جو کہ ابھی تک تو کنٹرول کرتا ہوا ہمیں افیکٹولی کنٹرول نظر نہیں آ رہا، خاص طور پہ پنجاب کی اگر ہم بات کریں اور سندھ کی بات کریں، تو میرا اپنا پرسنل ویو اسٹیٹ بینک آف پاکستان مجبور ہو جائے گا کہ پالیسی ریٹ کو بڑھا دیا جائے. ویورز، آج کی ڈسکشن سے ہم یہ ضرورت محسوس کر رہے ہیں کہ اگلے 3 سے 4 دن ہم پاکستان اسٹاک ایکسچینج کو مانیٹر کریں گے اور ایشیا اینڈ مڈل ایسٹ اسٹاک مارکیٹس کو بھی مانیٹر کریں گے کہ اس کے کور ریلیشن اسٹرانگ ہے یا نہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. نیو فیکٹس اینڈ فگرز کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. تب تک کے لیے اپنی میزبان سحر خان کو دیجیے اجازت. اینڈ کیپ واچنگ بزنس نیوز ڈیلی ود احسان اقبال.